بسم اللہ الرحمن الرحیم. اہلیان ساہیوال، میں آپ سب کو دل کی گہرائیوں سے یوم آزادی کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. ہمیں فخر ہے کہ ہم ایک آزاد قوم ہیں اور ہمارے بزرگوں نے اس آزادی کے حصول کے لیے بے شمار قربانیاں دی ہیں. ہم اس ملک کی سلامتی کے ضامن ہیں اور یوم آزادی کے موقع پر ساہیوال پولیس اس عزم کا اظہار کرتی ہے کہ ہم اپنے فرائض پوری ایمانداری، جان فشانی اور نئے جذبے کے ساتھ سر انجام دیں گے، تاکہ ہمارے شہری سکون اور تحفظ کے ساتھ اپنی زندگی گزار سکیں. ساتھ ہی ساتھ میں اس ویڈیو کے توسط سے اہلیان ساہیوال کو یہ میسج بھی دینا چاہتا ہوں کہ یوم آزادی کے موقع پر کلڑ بازی، ہوائی فائرنگ، ون ویلنگ اور دیگر جرائم کی روک تھام کے لیے ساہیوال پولیس کی جانب سے ہر ممکن اقدامات کیے جائیں گے. لہٰذا آپ سب شہریوں سے گزارش ہے کہ یوم آزادی کو پرامن طریقے سے منائیں اور ہلڑ بازی، ہوائی فائرنگ، ون ویلنگ اور دیگر جرائم کی روک تھام میں ساہیوال پولیس کا ساتھ دیں. ساتھ ہی ساتھ میں والدین سے بھی یہ گزارش کروں گا کہ وہ اپنے بچوں پر نظر رکھیں، خاص کر کے ان کو ون ویلنگ جیسے جان لیوا کھیل سے ضرور محفوظ رکھیں. پاکستان پائندہ باد.